بسم الله الرحمن الرحيم يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا دعوتهم جہارا. اگر تم ایسا کرو گے تو کیا ہوگا؟ آیت نمبر 4, یغفر لکم من ذنوبکم, تمہارے گناہوں کو بخش دے. شرط کیا ہے؟ اللہ کی عبادت, تقوی, اللہ کے رسول کی اطاعت. اب نتائج کیا نکلیں گے؟ اب کوئی اللہ کے رسول کی اطاعت نہ کرے کہ یا اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما, اللہ کی اطاعت نہ کرے, تقوی نہ ہو, یا اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما, یہ قرآن کے مزاج سے ملتی جلتی باتیں نہیں. خدا کہہ رہے طریقہ یہ, جب یہ کرو گے یغفر لکم من ذنوبکم, تمہارے گناہوں کی مغفرت کر دے. ویؤخرکم الی اجل مسمی, توجہ فرمائے, اور ایک مقررہ وقت تک تمہیں مہلت دے دے گا. کیا مطلب؟ کہ جب قومیں خدا کی نافرمانی کرتی ہیں تو خدا نے جو ان کو عزت دی ہوتی ہے وہ چھین لیتے. آج جو مسلمانوں کے ساتھ اللہ نے کر دی, آج دنیا میں دیکھیں, دنیا میں صاحبان اقتدار اوور آل مسلمان نہیں, دنیا میں جو طاقتور ہیں وہ اور ہیں, وہ رسول اللہ کی امت نہیں ہے. اللہ فرماتا ہے کہ اگر تم میری عبادت کرو گے, تقوی اختیار کرو گے اور اپنے رسول کی اطاعت کرو گے تو کیا ہوگا؟ تمہارے گناہوں کی بھی مغفرت کرے گا اور تمہاری مہلت کو, ایک خاص ٹائم پہ تو ہر ایک کی مہلت ختم ہونی, اچھوں نے بھی جانا ہے دنیا سے, رسول اللہ نے بھی جانا ہے, اہل بیت اطہار نے بھی جانا ہے, سب نے جانا ہے, کوئی فرق نہیں. کل نفس ذائقت الموت, رسول پاک سے خطاب کر کے فرمایا انک میتن, اے رسول آپ بھی میت ہیں, آپ کو بھی موت آنی, وانہم میتون, اور یہ جو آپ کی مخالفت کر رہے ہیں ان کو بھی موت آنی. یہ موت کا ذائقہ سب, اس مرحلے سے سب نے گزرنا ہے. لیکن جب کوئی قوم خدا کی نافرمانیاں شروع کرتی ہے تو وہ جو اس کی ایک اللہ نے اس کو کہا, یعنی اس کے لیے رکھی ہوتی ہے عزت اور اقتدار, وہ خدا اس سے چھین لیتا اور پھر مختلف طریقوں سے عذاب آتا ہے. کبھی خدا ان کو الگ کر دیتا ہے اور کبھی اور قوموں کو ان کے اوپر مسلط کر دیتا ہے, ان کو غلام بنا دیتا ہے, ذلیل اور رسوا کر دیتا ہے. یہ مختلف شکلیں ہیں اللہ کے عذاب کی. تو دیکھیں چھوٹی سے جملے میں پورا کا پورا قانون, اس کا خلاصہ بیان کر دیا کہ اگر تم یعنی اللہ کی بندگی کرو, اس سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. یہ حضرت نوح فرما رہے ہیں, وہ کیا کرے گا, اللہ کیا کرے گا اس کے بدلے میں؟ وہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا, مغفرت کرے گا اور ایک مقررہ وقت تک تمہیں مہلت دے گا, کیونکہ اس وقت پر تو پھر سب نے جانا ہی جانا, تو حساب کتاب کے لیے سب نے حاضر ہو. اور پھر اللہ فرما رہے ان اجل اللہ, یعنی حضرت نوح فرما رہے ہیں ان اجل اللہ اذا جاء لا يؤخر, یعنی یاد رکھو کہ اللہ کا مقرر کردہ وقت جب آ جاتا ہے تو پھر وہ ٹل نہیں سکتا, پھر وہ مؤخر نہیں ہوتا. ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها, وہ جو سورہ منافقون کی آیات ہے کہ جہاں پر یہ فرمایا گیا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو جو خدا نے رزق دیا, قبل اس کے کہ تم میں سے کسی کی موت آ جائے اور موت کو دیکھ کر وہ کہے کہ یا اللہ مجھے تھوڑی دیر مہلت دے دے کہ میں خود تیرے راستے میں خرچ کر کے اچھے لوگوں میں ہو جاؤں. وہاں پہ اللہ فرماتا ہے کہ جب آ جاتا ہے وہ وقت, پھر اللہ کسی کو مہلت نہیں دیتا, جو مہلت دے چکا ہو پھر مہلت کی درخواست قبول نہیں کرتا. اور اللہ کا مقرر کردہ وقت جب آ جاتا ہے تو مؤخر نہیں ہوتا. لو کنتم تعلمون, کاش تمہیں علم ہوتا. علم ہوتا یعنی میں تمہیں بتا رہا ہوں لیکن کاش تمہیں اس پر یقین بھی ہوتا. ایک علم ہوتا ہے صرف معلومات جن پہ عمل نہیں کیا جا رہا, اور ایک علم وہ ہوتا ہے جس پر عمل بھی کیا جائے, وہ یہاں پہ کہا جا رہا ہے. لو کنتم تعلمون, کاش تمہیں علم ہوتا, وہ علم کہ جو انسان سے عمل بھی کرواتا ہے. اب یہ تبلیغ کا سٹارٹ تھا,
950 سال گزر گئے. اب 950 سال کے بعد حضرت نوح کے جملے قوم سے نہیں اللہ سے. قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا. نوح نے کہا اے میرے رب بے شک میں نے اپنی قوم کو دن میں بھی دعوت دی اور رات میں بھی دعوت. یعنی میں نے جو ہم اردو میں کہتے ہیں نا دن رات ایک کر دی. تیری طرف دعوت دینے کے لیے نہ میں نے دن دیکھا نہ میں نے رات دیکھی, میں نے ان کو تبلیغ کی. یہ کب کہہ رہے ہیں؟ 950 سال کے بعد کہہ رہے ہیں, جب مایوس ہو گئے. مایوس یعنی یہ ایمان واضح ہو گیا کہ یہ ایمان نہیں لائیں گے سوائے ایک قلیل سی تعداد کے. نوح نے کہا اے میرے پالنے والے میں نے اپنی قوم کو رات دن دعوت دی. فلم یزدہم دعائی الا فرارا, لیکن میری دعوت نے ان میں کسی چیز کو زیادہ نہیں کیا سوائے فرار کے. یعنی جتنا میں نے بلایا اتنا یہ اور بھاگتے. اس الٹا اثر ہوتا ہے. یہ 950 سال کا خلاصہ حضرت نوح بیان کر رہے ہیں کہ میں ان کو کہتا ہوں آؤ یہ اور دور ہو جاتے, اتنے گندے ہیں, اتنے نفس پرست ہیں, میری بات نہیں مانتے. وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ, اور بے شک میں جب بھی ان کو بلاتا تھا, میں نے جب بھی ان کو بلایا, کس لیے بلایا؟ تاکہ تو ان کی مغفرت کرے, یہ آ جائیں اور تو ان کی مغفرت کر دے. تو یہ کیا کرتے تھے؟ تصویر اب اپنے ذہنوں میں تصور کریں. جعلوا اصابعہم فی آذانہم, تو جب میں ان کو بلا رہا ہوتا تھا یہ میری آواز سن کر اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں دے لیں. یہ نبی کا احترام کر. حضرت نوح ان اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم تیری باتیں سن سن کے تھک گئے, اور پنجابی میں ہم کہتے ہیں اک گئے, ٹھیک ہے نا. ایک تھک ہوتا ہے, ایک اک ہوتا ہے. اک ہوتا ہے یعنی کہ بس اب ہم سے برداشت نہیں ہوتا, بس کر. تو یہ کان میں انگلیاں ڈال لیتے تھے, یعنی بولتے بھی نہیں تھے. پہلے تو بول کہتے تھے نا مت بتا. اس کے بعد کیا ہوا کہ جب حضرت نوح بات شروع کرتے تھے, یہ بھی ایک طنز کرنے کی اور تمسکر کرنے کی ایک شکل ہوتی. کہ ہم تجھے اس قابل بھی نہیں سمجھتے تجھ سے بات کر, ہمارا جواب تجھے کیا ہے؟ کان بند, تیری بات نہیں سن. جب بھی میں انہیں بلاتا تھا یہ اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے. وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ, اور اپنے کپڑے سمیٹ لیتے تھے. یہ کپڑے سمیٹنا کنایا ہوتا ہے, جب کوئی بیٹھا ہوتا ہے نا آرام سے تو اس کے, ٹھیک ہے, جب اٹھتا ہے تو اپنی چادر شادر وہ سمیٹ لیتے. کہتے جب بھی میں ان سے بات کرنے جاتا جہاں بیٹھے ہوتے تھے, مثلاً جیسے ہی میں بولنا شروع کرتا تھا یہ اپنے کپڑے سمیٹ کر اٹھ کے وہاں سے چلے جاتے. یہ انہوں نے میرے مجھے رسپانس دی ہے تبلیغ کی. انہوں نے اپنی کانوں میں انگلیاں ٹھونس لی اور اپنے کپڑوں سے اپنے آپ کو ڈھانپ لیتے تھے. انہوں نے ترجمہ کیا ڈھانک لیتے تھے, یعنی گویا کہ اوپر کپڑا کر لیتے تھے کہ گویا ہم ہیں ہی نہیں, جاؤ کہیں اور جا کے اپنی تبلیغ کرو. وَأَصَرُّوا, اور انہوں نے اصرار کیا, یعنی ڈٹائی سے ڈٹ گئے. جو میں کہتا تھا یہ کہتے تھے نہیں, اس پر انہوں نے اصرار. وَأَصَرُّوا, اور اڑ گئے, ڈٹ گئے. وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا, اور انہوں نے تکبر کیا, بہت بڑا تکبر. یہ وستکبرو, انہوں نے تکبر کیا. استکبارن یہ تاکید کے لیے, یعنی کوئی چھوٹا موٹا تکبر نہیں کیا انہوں نے میرے ساتھ, انہوں نے بہت بری طرح مجھے یعنی میرے سامنے اپنے تکبر کا رویہ برقرار رکھا. ثم انی دعوتہم جہارا, یہ اب یہ ساری باتیں حضرت نوح جو کر رہے ہیں یہ عذاب کی دعا مانگنے لگے, لیکن اللہ کے سامنے اپنی پوری فائل جو ہے وہ پیش کر رہے کہ میں نے کس کس طرح یہ 950 سال میں نے کس طرح گزارے. ثم انی دعوتہم جہارا, پھر میں نے ان کو بلند آواز سے بھی دعوت دی. صدق اللہ.